अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट फ्रैंक इस वक्त कोयटा में बैतुल मेमोरियल मेथोडिस्ट चर्च के अहाते में मौजूद हूँ। आज हम इस चर्च की तारीख़ के हवाले से कुछ बातचीत करेंगे और साथ साथ मौजूदा चर्च और कलीसिया के बारे में भी बातचीत करेंगे। चर्च की मौजूदा बिल्डिंग जो आप देख रहे हैं ये 1959 में तामीर की गई थी और वक्त गुजरने के साथ साथ इसमें कुछ तौसीफ़ भी की गई है। 1959 में कोयटा एयरपोर्ट पर जो तामीराती कंपनी काम कर रही थी उसने इस चर्च की तामीर के लिए मटेरियल फ्राहम किया था और उस वक़्त इस चर्च की छत टीन की चादरों से बनाई गई थी। इससे पहले चर्च इस जगह पर मौजूद नहीं था, बल्कि इस चर्च के अकब में एक झोंपड़ी नुमा यानी एक हट में चर्च मौजूद था, जिसकी बाकियात अभी भी एक चक्की नुमा पत्थर की सूरत में यहाँ पर मौजूद हैं। तारीख़ी हवाले से इस चर्च के बारे में बात करते हुए सर लॉर्ड सैंडेमन का जिक्र ना करना तारीख़ के साथ एक ज़्यादती होगी। इस चर्च की तामीर में सर लॉर्ड सैंडेमन का भी अहम किरदार रहा है। इस चर्च के पास्टर इंचार्ज मोहतरम सामिन बशीर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और चर्च की तारीख़ और मौजूदा कलीसिया के हवाले से हम उनके साथ कुछ बातचीत करते हैं। गुड इवनिंग भाई साहब। गुड इवनिंग भाई साहब, कुछ बैतुल मेमोरियल मेथोडिस्ट चर्च की हिस्ट्री के हवाले से कुछ बताइए प्लीज़। हमारा चर्च 1890 की दिहाई में यहाँ पर कायम हुआ था, जिसमें लॉर्ड सैंडेमन ने, ये किताबों में लिखा हुआ मौजूद है, सैंडेमन की आप ऑटोबायोग्राफी देख सकते हैं, सर गुरु रॉबर्ट सैंडेमन, क्योंकि थियोलॉजिकल ग्रेजुएट थे और जब ब्रिटिश हुकूमत ने उन्हें यहाँ पर भेजा तो पहले वो पंजाब कैंप और सिंध कैंप दो हिस्सों में तकसीम था ये इलाका। तो पंजाब कैंप का जो हेड ऑफिस था उस वक्त वो ज़ोब में था। वो पंजाब कैंप के जो इलाका जात थे, पश्तून इलाका जात, उनको देख रहे थे और सिंध में कोई दूसरा फर्द था जो इसको देख रहा था। सर रॉबर्ट सैंडेमन को जब महारत से उसने अपनी पॉलिटिकल एजेंट होने की खिदमत सरंजाम दी और उस वक्त के एक बहुत बड़े डाकू को उसने पकड़ा पहाड़ों में, जो लोगों को मारता था, अंग्रेज़ों का सामान लूटता था, कत्ल गारत करता था, तो बरतानवी हुकूमत उनके उस काम से खुश हुई और उन्होंने उन्हें पूरे इस सारे हिस्से का इंचार्ज बना दिया, लॉर्ड मुकर्रर कर दिया गया। उनकी महारत यूँ भी आप देख सकते हैं कि फर्स्ट एंग्लो अफगान वॉर बरतानिया जीत नहीं सका था, लेकिन सेकेंड एंग्लो अफगान वॉर इन्हीं की महारत से इंडस कैंप जो तलाक पे लगाया गया था उसके तुफैल बरतानिया ने अफगानिस्तान को शिकस्त दी और जीता, जिसका नतीजा आप देख सकते हैं चमन में भी चर्च मौजूद है। लॉर्ड सैंडेमन ने ही, क्योंकि वो थियोलॉजिकल ग्रेजुएट थे यूएसए से, तो बाकायदा यूएसए सेंट लुइस मसूरी के एक मिशनरी वफद को दावत दी कि वो आए और बलूचिस्तान में मिले। उस वफद ने जब यहाँ पे बशारती दौरा किया तो उन्होंने ये जगह परचेज की और इसको इबादत गाह के लिए, वर्शिपर्स के लिए, जिसकी तख्ती बाहर लगी हुई है आप देख सकते हैं, डेडिकेट किया। पास्ट और प्रेजेंट जो वर्शिपर है, ये जगह उनकी इबादत गाह के लिए इस्तेमाल है। भाई साहब, हमें ये बताइए कि यहाँ पे इबादत का आगाज़ कब से हुआ है? 1890 से, जैसे कि आप पीछे मेरे तख्ती लगी हुई देख रहे हैं, 1890 से यहाँ पर इबादत का आगाज़ होता है और खुदा के खुदाम यहाँ पर इबादत के लिए पहुँचे थे, वर्शिपर्स यहाँ पर इबादत के लिए आते थे। हमारे आस पास चर्च के एक तरफ बरगिंजा मिला था और दूसरी तरफ हमारे यहाँ पे रेलवे की कॉलोनीज़ के लोग यहाँ पर इबादत के लिए आते थे। जब ये चर्च इबादत के लिए शुरू किया गया था
تو اس ٹائم شاید شہر میں آبادی بھی کم تھی، لوگ بھی کم تھے، لیکن جگہ انہوں نے بڑی ڈیڈیکیٹ کی. تو اس ٹائم یہاں پہ ہر ٹائپ جو 7 ٹائپ کنسٹرکشن ہوتی ہے وہ کی گئی اور اس میں عبادت ہوتی تھی. بعد میں جب 1935 میں زلزلہ آیا تو وہ ساری جو ہر ٹائپ 7 ٹائپ بلڈنگ تھی یا ہرٹ تھا وہ ہرٹ ٹوٹ گیا، وہ ختم ہو گیا. اس کے بعد پھر انہوں نے کوشش کی لیکن اس طرح یہ قائم نہیں کر سکے ہرٹ کو. 1959 میں باقاعدہ بشپ C.D. راکی نے اس کا سنگ بنیاد رکھا، اور جو کنسٹرکشن کمپنی کوئٹہ ایئرپورٹ کو کنسٹرکٹ کر رہی تھی بلڈنگز کو ایئرپورٹ کی، تو انہوں نے جو وہاں پر کنسٹرکشن مٹیریل فراہم کیا وہ چرچ کو ڈونیشن کی صورت میں فراہم کیا، اور وہی کنسٹرکشن کا مٹیریل چرچ کی تعمیر میں بھی لگایا گیا. 1959 میں یہ چرچ بلڈنگ کی صورت میں کنسٹرکشن ہوئی اور وہ چرچ پھر آگے قائم رہا. بعد میں جب عبادت گزار عابدین بڑھتے رہے تو کیپیسٹی بڑھ گئی، تو یہاں پر چرچ کو ایکسٹینڈ کیا گیا 2006 میں. ناظرین، آج ہمارے ساتھ بیتھل میموریل میتھوڈسٹ چرچ کے ایک سینئر ممبر موجود ہیں. بزرگ انکل لیزلی لارنس اس چرچ کے بہت پرانے ممبر ہیں اور بیتھل میموریل میتھوڈسٹ چرچ کے نشیب و فراز سے بھی بخوبی واقف ہیں. تو اس چرچ کی تاریخ کے حوالے سے ہم ان سے کچھ بات چیت کریں گے. کچھ اندازاً اگر آپ کو یاد ہو کہ کون سے سن میں یہ بیتھل میموریل چرچ معروض وجود میں آیا؟ اس کی بنیاد جو ہے وہ 1886 میں رکھی. آپ بیتھل میموریل میتھوڈسٹ چرچ کے کمپاؤنڈ میں بھی رہے ہیں کچھ عرصہ، تو اندازاً کتنا عرصہ رہے ہیں وہاں پر؟ ہم تقریباً وہاں 7-8 سال رہے. 1946 سے لے کر 1957 چرچ کی جو موجودہ بلڈنگ ہے یہ تو غالباً 1956 یا 57 میں اس کی تعمیر شروع ہوئی تھی. یہاں پہ یہ جو موجودہ چرچ ہے اس کے سامنے جو پلاٹ ہے جس پر پارٹی وغیرہ ہوتی ہے، وہاں پر پہلے ایک 7 ٹائپ چرچ تھا. وہ اس کی کیپیسٹی اتنی تھی کہ اس میں کوئٹہ، اس وقت کوئٹہ کی آبادی کم تھی اور اس میں لوگ تقریباً پورے آ جاتے تھے. آہستہ آہستہ جب چرچ کیپیسٹی بڑھتی گئی لوگوں کی آبادی کی، تو اس کے بعد اس کو چرچ کے بڑھانے کی ضرورت پیش ہے. یہ آپ بتا رہے ہیں کہ 59 میں غالباً اس چرچ کی تعمیر مکمل ہوئی. اس تعمیر کے حوالے سے کچھ بتائیں گے کہ یہ تعمیر کس نے کروائی؟ یہ بلوچستان میں ایئرپورٹ بن رہا تھا کوئٹہ کا. اس وقت یہاں پر امریکنز آئے ہوئے تھے اور انہوں نے ایک دفعہ چرچ کا وزٹ کیا، تو انہوں نے کہا کہ اب جو ہے لوگوں کی کیپیسٹی بڑھ رہی ہے اور ان کو ضرورت بھی ہے چرچ کی. تو انہوں نے جو مٹیریل ایئرپورٹ کا جو بچ گیا تھا وہ انہوں نے پھر چرچ کو ڈینوٹ کیا اور اس کے ان کے توسط سے یہ بنایا. چرچ کی ایکسٹینشن بھی غالباً 1998 میں شروع ہو گئی تھی. ہاں جی، 1998 میں جب پادری رتنا صاحب نے 1997 میں چارج لیا پادری اسلم ڈیمری سے، تو انہوں نے یہاں پر جو چرچ ہے اس کی ایکسٹینشن کا پروجیکٹ شروع کیا، جو 98 سے شروع ہوا اور 2006 میں کمپلیٹ ہوا، جس میں کیپیسٹی بڑھائی گئی اور چرچ کا جو نقشہ تھا اسے کراس ٹائپ بنایا گیا. اب چرچ کی بلڈنگ کافی بڑی ہے جو آپ نے ابھی دیکھی ہے اور اس کے آپ نے شوٹس بھی. اچھا بھائی صاحب، یہ بتائیے بیتھل چرچ کی کچھ ہسٹری بتائیے. یہ کہاں سے اس کا آغاز ہوا؟ یہ کلیسیا کا آغاز امریکہ سے ہوا یا برطانیہ سے ہوا؟ بیسیکلی تو دیکھیں لارڈ سنڈیمن تو برطانیہ سے بلانگ کرتے تھے، لیکن جس مشنری مشن کو انہوں نے یہاں پر دعوت دی تھی ان کا نام تھا بیتھل مشن، سینٹ لوئس میسوری. یہ USA کے رہنے والے تھے اور وہاں پہ جو تھیولوجیکل کالج تھا وہاں سے یہ مشنری گروپ آیا تھا. وہ نام آج بھی آپ انٹرنیٹ پہ ٹائپ کریں بیتھل مشن
تو آپ کو ملے گا بشپ سی ڈی راکی ٹائپ کریں، یہ نام بھی آپ کو مل جائیں گے۔ تو بیت ایل مشن نے جب اس کا سنگ بنیاد رکھا اور اس چرچ میں عبادت کا آغاز کروایا تو اس وقت سے ہی اس کا نام پھر بیت ایل میموریل میتھوڈسٹ چرچ کا نام پڑا۔ اور یہ پھر کیونکہ بیسیکلی یہ میتھوڈسٹ اسٹرکچر کا حصہ تھا، یہاں پر اس ٹائم نہ اینگلیکن تھا، نہ لوترن تھا، نہ سی ایم ایچ تھا ہمارے سٹی کے حصے میں، کیونکہ کینٹ میں سی ایم ایچ تھا، چرچ مشنری سوسائٹیز کے چرچز تھے، لیکن شہر میں یہی چرچ تھا۔ تو میتھوڈسٹ چرچ جیسے کراچی میں ہے، رائے میں ہے، یا انڈیا اتر پردیش میں ہمارے پاس ایسے ڈاکومنٹس موجود ہیں، خطوط جو اس چرچ کی خط و خطابت کو ثابت کرتے ہیں کہ میتھوڈسٹ چرچ کا جو تعلق تھا ویزلین چرچ، وہ باقاعدہ اس کے سٹرکچر کو رن کرتا رہا، لیکن اس کو ڈونیٹ کیا، یہاں پر ورشپ کا آغاز کیا، جنہوں نے یہاں پہ مشن کا پودا لگایا، پلانٹیشن کی، وہ بیت ایل مشن کے لوگ ہیں۔ کوئی پرانے پریسٹ اگر آپ کی یاداشت میں ہوں جو یہاں پر خدمت کرتے رہے ہوں؟ یہاں پر بشپ راکی تھے، اور جو بشپ راکی کے ساتھ ان کے ساتھ ڈاکٹر ہینری ہالینڈ وغیرہ بھی ہیلپ کرتے تھے اس چرچ کی۔ اور اس کے بعد یہاں پر جو سب سے سینئر پادری تھے وہ تھے پادری کارسن صاحب۔ تو پادری کارسن نے یہاں پہ کتنے عرصے خدمت انجام دی؟ انہوں نے تقریباً 15 سال تک، تقریباً 15 سال خدمت انجام دی۔ اس کے علاوہ کوئی اور پرانے بشپ صاحب یا کوئی پادری صاحب آپ کے ذہن میں آ رہے ہیں، کوئی ایسی آپ کی یاداشت میں؟ جی ہاں، بشپ پکٹ جنہوں نے پرانا چرچ جو تھا، جو موجودہ چرچ سے پہلے، اس کی بنیاد انہوں نے رکھی، اور اس کے ساتھ پھر ان کے بعد بشپ راکی آئے تھے جنہوں نے ہولڈ کیا چرچ کو اور یہاں پر اپنی خدمات انجام دی۔ اچھا انکل، کچھ مزید بتائیے اس چرچ کے بارے میں۔ یہ آج کل چرچ آف پاکستان کا حصہ ہے؟ جی ہاں، یہ 1970 سے 71 میں یہ چرچ آف پاکستان کا حصہ ہے۔ 70s میں کون یہاں پہ خدمت سر انجام دے؟ یہاں پر پادری ڈی جی واشنگٹن صاحب تھے، جو انہوں نے 15 سال تک اس چرچ میں اپنی خدمات انجام دی۔ اور پادری واشنگٹن صاحب کے بعد پھر یہاں پہ کون آئے تھے یہاں پہ؟ پادری سردار یہاں آئے، انہوں نے بھی تقریباً 4 سال یہاں پر خدمت انجام دی۔ ان کے بعد پھر پادری چارلز لوتھر صاحب آئے، اور اس کے بعد پادری اسلم ڈینیل صاحب یہاں تشریف لائے، اور وہ تقریباً 3.5 سال تک یہاں پر خدمت انجام دیتے رہے۔ اور اس کے بعد پادری سیم رتنا نے ان سے چارج لیا جب وہ سینٹ میریز ٹرانسفر ہو گئے۔ بھائی صاحب، آپ کب سے یہاں پہ خدمات سر انجام دے رہے ہیں؟ میں یہاں پر 2007 سپٹمبر سے خدمات سر انجام دے رہا ہوں، اور ٹل ابھی تک باوجود کہ دھماکہ ہوا، اب پاکستان کی ہسٹری اٹھا کر دیکھ لیں، جہاں کہیں دھماکہ ہوتا ہے جو پادری پہلے ہوتا ہے وہ بعد میں وہاں پر نہیں ہوتا، پھر بہت سارے لوگ ابراڈ چلے جاتے ہیں، لیکن میری ویژن تھی، میرا شوق تھا کہ اگر یہاں پر ایسی پریشانی آئی ہے تو میں پریشانی میں اپنے لوگوں کو چھوڑ کر نہ جاؤں، تو خداوند کے فضل سے میں ابھی تک یہاں پر خداوند کی خدمات سے انجام دیا۔ اچھا بھائی صاحب، یہ آج اس وقت موجودہ صورتحال یہ ہے کہ آپ چرچ آف پاکستان کے ساتھ ہیں، لیکن بیتل چرچ جو تھا شروع سے میتھوڈسٹ چرچ، وہ چرچ آف پاکستان کے ساتھ نہیں تھا، یہ کب چرچ آف پاکستان میں شامل ہوئے؟ چرچ آف پاکستان 1970 سپٹمبر کے مہینے میں فارم ہوا تھا، چرچ یونین ہوئی تھی جس میں جو میجر چرچز تھے میتھوڈسٹ، لوتھرن، اسکاٹش اور اینگلیکن چرچ اکٹھے ہو کر یونین کی صورت میں چرچ آف پاکستان بنے تھے۔ 1970 میں ہی میتھوڈسٹ چرچ بھی ہمارا جتنا اسٹرکچر تھا رائے میں یا کراچی میں یا بلوچستان میں، یہ سارے چرچ پھر چرچ آف پاکستان میں ضم ہوئے۔ ان وقتوں میں یہاں پر پادری ڈی جی واشنگٹن صاحب تھے جنہوں نے اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا، اور اس وقت کے بشپ اور پھر بعد میں بشپ آرنی ووڈون کو بھی انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا، لیکن جب وہ کافی انیل ہو گئے اور پیرالائز ہو گئے، اس کے بعد یہاں پر پادری کی ضرورت تھی، تو پھر یہاں پر چرچ آف پاکستان کی باقاعدہ ایکسس ہوئی، اور یہاں پر پادری سردار مسیح صاحب کو
1986 में लगभग आप तख्ती पर भी देख सकते हैं, नोटिस बोर्ड पर भी देख सकते हैं, यहाँ पर भेजा गया और उन्होंने यहाँ पर फिर खिदमत सर अंजाम दी बतौर चर्च ऑफ पाकिस्तान के पादरी के हैसियत। बहुत शुक्रिया भाई साहब, थैंक यू सो मच। खुदा बड़ी बरकत दे। और आप भी बचपन में संडे स्कूल के मेंबर थे और वहाँ पे आप जाते थे मसीही तालीम देने के लिए? मैंने मेथोडिस्ट चर्च में संडे स्कूल ज्वाइन किया और हमारी टीचर होती थी मिस्टर कैरल सैमसन, जो ऑर्गेनिस्ट होते थे मेथोडिस्ट चर्च में। उनकी मामा जो थी उस वक्त वो टीचर हुआ करती थी। उनके बाद उनकी सबसे बड़ी बेटी जो थी बीडा फजल इलाही, वो हमारी टीचर थी। कुछ अंकल कैरल सैमसन के बारे में बताइए। मेरे ख्याल उन्होंने भी काफ़ी अर्सा यहाँ पे एज ए ऑर्गेनिस्ट अपनी खिदमत सर। हाँ, उन्होंने भी तकरीबन 30-35 साल मेथोडिस्ट चर्च में प्राइज अंजाम किए हैं अपने ऑर्गेनिस्ट के तौर पर। तमाम हिम्स बजाने में वो माहिर थे, ज़बूर बजाने के माहिर थे और ज़बरदस्त ऑर्गेनिस्ट थे वो हमारे चर्च के। अंकल पुरानी फैमिलीज़ में से कोई अगर आपको याद हो, कोई ऐसी खास फैमिली जो? मेजॉरिटी तो यहाँ से माइग्रेट कर गए हैं, कोई इस्लामाबाद, कराची, लाहौर और कुछ पाकिस्तान से बाहर माइग्रेट कर गए हैं। अब यहाँ पर चंद फैमिली रह गए हैं, जैसे डॉक्टर मार्क फैमिली के बेटे हैं, मिस्टर डैनियल बरियामा फैमिली है, मिस्टर एस.डी. जेम्स फैमिली है और एक हमारा फैमिली है। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीन व हज़रात, हमारी इस वीडियो का यहाँ पर इख्तिताम हो रहा है। इसका सेकंड पार्ट हम बहुत जल्द आपकी खिदमत में पेश करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त मिलते रहें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। स्टे होम एंड स्टे सेफ।